الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بزرگان محترم اور برادران عزیز السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. میں پچھلے چند ہفتوں سے زبان کے بارے میں جو قرآن و سنت کے احکام ہیں وہ بیان کر رہا ہوں اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ زبان اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت بڑی نعمت عطا فرمائی ہے, لیکن یہ زبان اگر صحیح استعمال ہو تو ہمارے لیے جنت کا سامان فراہم کر سکتی ہے, لیکن اگر خدا نہ خواستہ اس کو غلط استعمال کیا جائے, ناجائز کاموں میں استعمال کیا جائے, تو یہ انسان کو اللہ بچائے جہنم میں اوندھا منہ گرانے والی سب سے زیادہ خطرناک چیز. زبان سے اتنے گناہ سرزد ہوتے ہیں جن کا بسا اوقات ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا. حضرت امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ نے, یہ کتاب میرے سامنے ہے احیاء علوم الدین, اس میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے زبان کے 20 گناہ شمار کیے اور پھر ایک ایک گناہ کو تفصیل کے ساتھ بتایا ہے کہ کس طرح ہم زبان کے غلط استعمال سے گناہ کا شکار بن جاتے ہیں. حاصل ساری باتوں کا یہ ہے کہ آدمی کو اپنی زبان کو قابو میں رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے, یعنی بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے کہ جو بات میں کہنے جا رہا ہوں وہ آیا مجھے جنت میں لے جائے گی یا جہنم میں لے جائے گی. اور اسی لیے احادیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ترغیب دی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو انسان خاموش رہے. خاموش رہے گا تو بہت سی بلاؤں سے بچے گا اور زبان کو بے تکان استعمال کرے گا تو کسی نہ کسی طرح کسی وقت اللہ بچائے وہ جہنم کے گڑھے میں گر جائے. حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ زبان ایسی چیز ہے کہ اس سے گناہ بہت جلدی سرزد ہو جاتا ہے. بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں جن کو ارتکاب کرنے میں کچھ وقت لگتا ہے, کچھ محنت لگتی ہے, کوئی کام کرنا پڑتا ہے. یا تو زبان ایسی چیز ہے کہ جو ذرا سی دیر میں حرکت میں آ جاتی اور کوئی جملہ زبان سے نکال دیتی, وہ بعض اوقات انسان کے لیے تباہی کا سبب بنتی. تو میں پہلے آپ کی خدمت میں کچھ احادیث پیش کرتا ہوں جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی, جن سے اندازہ ہوگا کہ رسول کریم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اہمیت کے ساتھ اور کتنی تاکید کے ساتھ صحابہ کرام کو اور پوری امت کو زبان کے غلط استعمال سے روکنے کی تاکید فرمائی ہے. تو کچھ بہت سی حدیثیں ہیں جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کی ہیں اور ان میں سے ہر حدیث
اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے. آج میں چاہتا ہوں کہ وہ حدیثیں آپ کی خدمت آپ کے سامنے پڑھوں جس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہو. آج ہماری معاشرے کے اندر جو فساد پھیلا ہوا ہے اور جو لڑائی اور جھگڑے ہیں, جو نفرتیں ہیں, ان کی بنیادی وجہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ارشادات سے غفلت ہے. کوئی آدمی کسی کا موافق ہو گیا تو اس سے تعریف میں زمین و آسمان کے قلابے ملا لے گا, اور اگر کسی سے نفرت ہو گئی یا کسی سے اختلاف ہو گیا تو اس کے بارے میں بے دھڑک جو منہ میں آئے گا کہہ بیٹھے گا. اس کے نتیجے میں جھگڑے ہیں, فساد ہیں, اختلافات ہیں, اور آپ دیکھ رہے ہو ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے, کس طرح ایک دوسرے کے خلاف زبانیں چل رہی ہیں, بے محابت چل رہی ہیں. سیاسی رہنماؤں کا تو حال آپ دیکھتے ہی ہیں, لیکن ہماری مجلسیں جب ہم بیٹھتے ہیں اور اس کے اندر تبصرے ہوتے ہیں, دنیا کے حالات پر تبصرے ہوتے ہیں, تو کس طرح بے تکان ہم جس کو چاہتے ہیں جو لفظ استعمال کرنا چاہتے ہیں کر لیتے ہیں اور کوئی اس کے اوپر روک نہیں. تو میں کچھ حدیثیں سناتا ہوں جو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں نقل کی ہیں. ان میں سے بعض اکثر حدیثیں تو بالکل صحیح سند سے ہیں, بعض کی سندیں ضعیف ہیں, کمزور ہیں, لیکن جو بات اس میں کہی گئی ہے وہ دوسری صحیح احادیث سے بالکل معید ہے. اس لیے فرمایا, ایک مختصر جملہ تو یہ فرمایا نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور یہ فرمایا کہ من خمت نجا, جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا, جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا. یعنی صرف ضرورت کے وقت میں آدمی بولے اور اچھی بات کہے اور ورنہ خاموش رہے, تو خاموشی جتنی زیادہ ہوگی اتنا ہی انسان کو گناہوں سے حفاظت رہے گی. من سمت نجا, اور فرمایا کہ خاموشی ایک حکمت ہے اور بہت کم ہے جو اس پر عمل کر, اس حکمت پر عمل کرتے ہیں. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا بعض لوگوں کے بارے میں کہ وہ بہت کم گو آدمی ہے, یعنی بہت کم بولتا ہے, تو وہ در حقیقت نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر عمل کر رہا ہے. جو کم گو ہے یعنی کم باتیں کرتا ہے, کم بولتا ہے, جب ضرورت پیش آتی ہے بس اتنا بولتا ہے, تو اس کو فرمایا کہ وہ نجات پائے گا. اور عبداللہ بن سفیان اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, اخبرنی عن الاسلام بے امر لا اسأل عنہ احدًا بعد, اسلام کی مجھے ایسی بات بتا دیجئے کہ اس کے بعد مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ ہو. تو آپ نے فرمایا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم, ایک طرف تو یہ کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا اور پھر اس پر ڈٹ جاؤں, استقامت اختیار کر لوں. تو انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کن چیزوں سے مجھے پرہیز کرنا چاہیے, کن چیزوں سے مجھے رکنا چاہیے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی طرف اشارہ فرمایا کہ اس سے بچو, یعنی اس کے گناہوں سے بچو, یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں جہنم میں لے جائے. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ من نجا, یا اللہ یا رسول اللہ نجات کا کیا راستہ ہے, یعنی جہنم سے نجات کا کیا راستہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا امسک علیک لسانک بل یسعک بیتک وامشی علی خطیئتک, کہ تم نجات کے راستہ میں تمہیں بتاتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ زبان کو قابو میں رکھو, امسک علیک لسانک, زبان کو قابو میں رکھو,
वल्यसा का बैतु, और तुम्हारा घर तुम्हारे लिए काफी हो जाए, यानी बिना जरूरत घर से बाहर ही भी जरूरत, लोगों के अंदर ज्यादा बहुत ज्यादा आदमी घूमता फिरे उससे बेहतर है कि आदमी घर के अंदर रहे और अल्लाह ताला से ताल्लुक कायम करे। वमसी अला खतियत, और अगर कभी तुमसे गुनाह हो जाए तो उस पर रो, यानी नदामत के साथ अल्लाह ताला की तरफ रुजू करो। तीन बातें पर, जबान को काबू में रखो, घर में ज्यादातर रहो, तन्हाई इख्तियार करो अल्लाह ताला से रुजू के लिए, और अपने गुनाहों पर रो। और हजरत खालिद साहब साहजी रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं, यह हदीस बुखारी में मुस्लिम में है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन यतकफ्फलनी मा बैन लहयी व मा बैन रिजलई अतकब्बल लहुल जन्नत, कि जो शख्स मुझे इस बात का यकीन दिला दे और जिम्मेदारी ले ले कि मैं दो चीजों की इबादत करूंगा तो मैं उसके लिए जन्नत की जमानत देता हूं। दो चीजों की इबादत करूंगा, क्या? एक वो चीज जो इंसान के जबड़ों के दरमियान है, और वो क्या है? जबान। एक इसकी इबादत की जमानत ले ले कि मैं इस जबान को गलत इस्तेमाल नहीं करूंगा, और वह मां बहना रिजलई, और जो चीज उसकी टांगों के दरमियान है यानी शर्मगा, इन दो चीजों की जमानत दे दे कि मैं इनको गलत इस्तेमाल नहीं करूंगा तो मैं उसको उसके लिए जन्नत का जिम्मेदारी लेता हूं। रसूल करीम तो फरमा रहे कि मैं जन्नत की जिम्मेदारी लेता हूं जो इन चीजों की हिफाजत करे। और एक हदीस में ये अल्फाज हैं कि मन बोकी अशर कब कभी ही व जब दबी ही व लक लक ही फकत बोकी अशर कुल्ला, के जो शख्स अपने पेट की खैर से महफूज रहे, यानी पेट के खातिर किसी गुनाह का इर्तिकाब न करे, और जो अपने शर्मगाह के शर से महफूज रहे कि उसको गलत इस्तेमाल न करे, और जो शख्स जबान की शर से महफूज रहे तो सारे शर से महफूज रहे। अगर देखो सारे गुनाह जो है इन तीन चीजों से मुतालिक है, पेट और शर्मगाह और जबान, सारे शर इससे पैदा होते हैं। आपने फरमाया कि इससे अगर कोई शख्स अपने आप को बचा ले इसके शर से तो सारे शर से महफूज हो जाएगा, और एक रिवायत में अल्फाज यह है कि वो जन्नत का जन्नत के हकदार होगा। एक मरतबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, सही हदीस में है कि सबसे ज्यादा इंसान को जन्नत में दाखिल करने वाली चीज क्या है जो इंसान को जन्नत में ले, तो आपने फरमाया कि तक्वल्लाह व हुस्नुल खुलुक, दो चीजें हैं, एक अल्लाह से डरना, तक्वा इख्तियार करना, और अच्छे अखलाक, दो चीजें हैं जो सबसे ज्यादा इंसान को जन्नत में ले जाने वाली चीजें दो हैं, एक तक्वा अल्लाह से डर, अल्लाह का डर, अल्लाह के सामने जवाबदेही का एहसास कि मुझे अल्लाह ताला के सामने पेश होना है तो उसकी वजह से मैं कोई ऐसा काम ना करूं जो अल्लाह ताला को नाराज करने वाला। और पूछा गया, यानी एक तो बात पहले यह पूछी गई कि सबसे ज्यादा जन्नत में क्या चीज दाखिल करेगी इंसान को, तो फरमाया तकवा और हुस्न अखलाक, और फिर पूछा गया कि सबसे ज्यादा जहन्नम में दाखिल करने वाली चीज क्या है, तो आपने फरमाया कि दो खाली चीजें, एक मुंह और एक शर्मगाह, अल अजबफान अल फम वल फर्क, यानी मुंह के अंदर जबान होती है तो मुंह के अंदर, मुंह को अगर आदमी महफूज रख ले कि हराम चीज न खाए और जबान को
ناجائز کام میں استعمال نہ کرے، جھوٹ نہ بولے، غیبت نہ کرے، بہتان نہ لگائے، کسی کی دلازاری نہ کرے، تو یہ انسان کو جنت میں لے جائے گا. لیکن سب سے زیادہ خطرناک بات یہ ہے کہ ان کو غلط استعمال کیا جائے. اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے لاڈلے صحابی ہیں، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری صحابی ہیں اور بڑے لاڈلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. وہ ایک مرتبہ انہوں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ انآخذ بما نقول، یا رسول اللہ ہم جو باتیں زبان سے کرتے ہیں کیا اس کا بھی مؤاخذہ ہوگا آخرت میں، کہ ہم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے کیا بات کہی تھی، اس کا مؤاخذہ ہوگا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بے تکلفی ساتھ میں، کیونکہ لاڈلے تھے تو بے تکلفی کے ساتھ فرمایا، ثقلک امک امک یا ابن جبل، اے جبل کے بیٹے تمہاری اماں تمہیں کھوئے. یہ بے تکلفی کا جملہ ہوتا تھا. وَحَلْ يَكُبُّ النَّاسَ بِالنَّارِ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، انسانوں کو جہنم میں ناک کے بل گرانے والی کوئی چیز کیا اس سے زیادہ ہے جیسے انسان کی زبان؟ لہذا یہ جو تم پوچھ رہے ہو کہ کیا ہمارے جو باتیں کرتے ہیں ان پر بھی مواخذہ ہوگا، تو مواخذہ بھی معمولی مواخذہ نہیں. یہ زبان کو اگر غلط استعمال کیا تو جہنم میں اوندھے منہ ناک کے بل گرایا جائے گا. حضرت عبداللہ ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یا رسول، میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مجھے کوئی ایسی بات بتائیے کہ جس کو میں پکڑ کے بیٹھ جاؤں. تو پہلے تو آپ نے فرمایا کہ ایک مرتبہ یہ کہہ دو کہ میرا پروردگار اللہ ہے، ربی اللہ، تم مستقم، اس پر استقامت اختیار کرو. تو پھر میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے زیادہ آپ کو میرے اوپر کس چیز کا خوف ہے، یعنی کس چیز کا اندیشہ ہے کہ اس کی وجہ سے مجھے اللہ کی ناراضی کا سامنا کرنا پڑے گا اور گناہوں کا ارتکاب کرنے میں مبتلا ہوگا، یہ سب سے زیادہ آپ کو میری کس چیز سے خوف ہے؟ تو آپ نے زبان کی طرف اشارہ فرمایا، اس کا خوف کہ تم نے کہیں اس کو غلط استعمال کر لیا تو تمہارا انجام بہت خراب ہو. حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی پوچھا کہ یا رسول اللہ کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے، سب سے زیادہ افضل عمل کون سا؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک باہر نکالی، ایسے کر باہر نکالی اور اس پر اپنی انگلی رکھی اور فرمایا یہ، یعنی اس زبان کو اگر اللہ کے ذکر میں استعمال کرو گے، اللہ کی یاد میں استعمال کرو گے تو یہ سب سے زیادہ افضل عمل ہے. اور حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان کسی بندے کا اس وقت تک صحیح نہیں ہوتا جب تک کہ اس کا دل صحیح نہ ہو، اور دل اس وقت تک صحیح نہیں ہوتا جب تک کہ زبان صحیح نہ ہو، اور کوئی ایسا شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا کہ جس کے پڑوسی اس کی تکلیفوں سے محفوظ نہ ہو، یعنی پڑوسیوں کو تکلیف پہنچاتا ہو. اور ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، من سنہ ان یسلم فلیلزم الصبر، جو شخص یہ چاہتا ہو کہ وہ سلامت رہے یعنی جہنم سے سلامت رہے تو خاموشی اختیار کرے. اور فرمایا کہ جب بندہ صبح کرتا ہے، صبح ہوتی ہے تو سارے اس کے اعضا جو ہیں، سارے اعضا وہ زبان کو یاد دلاتے ہیں کہ ہم اللہ سے ڈرنا، کیونکہ اگر تم سیدھی رہی تو ہم سارے اعضا بھی صحیح رہیں گے، اگر تم ٹیڑھی ہو گئی تو ہم سب ٹیڑھے ہو جائیں گے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے دوران یا عمرے کے دوران صفا پہاڑی پر کھڑے تھے، لبیک پڑھ رہے تھے اور کہتے تھے کہ
خود اپنے آپ سے خطاب کر کے، اے میری زبان جو بات زبان سے نکالو خیر کی نکالو، تغنم، تو تمہیں غنیمت حاصل ہوگی، یعنی بڑا ثواب حاصل ہوگا. وسکت عن شر تسلم، اور بری بات سے خاموش رہو تاکہ تم سلامتی حاصل کرو. من قبل ان تندم، تو کسی نے پوچھا کہ عبداللہ بن مسعود سے کہ یہ بات جو آپ کہہ رہے ہیں یہ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں یا کوئی آپ نے سنی ہے بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کف لسانہ ستر اللہ عورتہ، جو آدمی اپنی زبان کو قابو میں رکھے اللہ تعالیٰ اس کی عیوب کو چھپائے گا، اور جو شخص اپنے غصے کو قابو رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کو عذاب سے بچائے گا، اور جو اللہ تعالیٰ سے کے سامنے توبہ کرے استغفار کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عذر کو قبول فرمائے گا. اور ایک مرتبہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کی کہ رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت فرمائے. اب وہی کر رہا تھا کہ لاڈلے کہا دیا، اور ہر وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں حاضر رہنا، آپ کا دیدار کرنا، آپ کی صحبت اٹھانا. اب وہ پوچھ رہے ہیں خود کہ رسول اللہ مجھے کوئی نصیحت کی، تو آپ نے فرمایا اعبد اللہ کانک تراہ، اللہ کی عبادت اس طرح کرو جیسے تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور وعد نفسک فی الموت، اور اپنے آپ کو یہ سمجھو کہ بس میں قبر میں جانے والا ہوں، یہ سمجھو ہر وقت یہ سمجھو، کیونکہ پتہ نہیں کس وقت بلاوا آ جائے. اگر فرض کرو ہمیں پتہ چل جائے کہ آج شام کو ہمارا انتقال ہونے والا ہے، کیا کریں گے؟ تو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں گے کہ جو بدتر سے بدتر گناہگار ہوتا ہے اس کو اگر پتہ چل جائے کہ میں اب جانے والا ہوں دنیا سے، تو وہ ساری باتیں چھوڑ چھاڑ کر اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرے گا، استغفار کرے گا، کوئی گناہ نہیں کرے گا، عبادت سے مصروف رہے گا. تو فرمایا کہ اپنے آپ کو ایسا سمجھو کہ جیسے تم قبر میں جانے والے ہو، اور اگر تم چاہو تو میں بتاؤں، حضور فرما رہے ہیں اگر تم چاہو تو میں تمہیں بتاؤں کہ یہ ساری باتیں جو میں کہہ رہا ہوں ان پر سب سے زیادہ عمل کس طرح ہوگا. تو آپ نے پھر اپنے زبان کی طرف اشارہ کرنا، اس کو قابو میں رکھا، اس سے جو بات نکلے وہ خیر کی بات ہو، کوئی شر کی بات اس سے نہ نکلے. اور حضرت عثمان بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تمہیں میں سب سے آسان عبادت نہ بتاؤں؟ ایسی عبادت سب سے آسان ہے، وہ کیا ہے؟ خاموش رہنا اور حسن اخلاق، یہ عبادت ہے. خاموش رہنا بھی عبادت ہے، اور حسن اخلاق یعنی لوگوں کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آنا، کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کسی کو کی دل چکنی نہ ہو، اس طرح رہنا کہ حسن اخلاق کے ساتھ، یہ چیز ایسی ہے کہ یہ آسان بھی ہے اور انسان کو جلدی سے جنت میں پہنچانے والی. اب یہ میں نے جتنی حدیثیں آپ کے سامنے پڑھی ہیں ابھی یہ آدھی ہوئی جو حضرت امام غزالی نے نقل کی ہے، لیکن اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ رسول کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی زبان کو قابو میں رکھنے کی کتنی اہمیت بیان فرمائی. دنیا و آخرت کی کامیابی یہ ہے کہ انسان کی زبان درست، اور زبان کے اندر صرف زبان جو ہے اسی کو اگر ذرا آگے بڑھا دو تو قلم بھی اسی میں داخل ہے، بلکہ بہت سے زیادہ. زبان سے جو بات نکلتی ہے وہ تو ہوا میں اڑ جاتی ہے، لیکن قلم سے جو کچھ لکھا تو وہ
उस वक्त तक बाकी रहेगा जब तक कि वो तहरीर बाकी है, और उससे खुदा ना करे किसी की दिल चिकनी होगी तो जिस जिस की होगी होती रहेगी, उतने ही गुनाह इंसान के नाम आवाज लिखे जाते रहेंगे। आजकल बड़ा शौक है लोगों को सोशल मीडिया के ऊपर वो अपने अपने ख्यालात के इजहार करने का, ये भी जबानी के हुक्म में है कि आप जो कुछ लिख रहे हो ये जब तक लिखा रहेगा और जितने लोग पढ़ेंगे, अगर अच्छी बात है तो उसके सवाब मिलता रहेगा, अगर बुरी बात है तो उसका गुनाह मिलता रहेगा जब तक वो लिखा हुआ है। खुदा के लिए हम अपनी जानों पर रहम करें, जबान को काबू में करें, कलम को काबू में करें, अपने इजहार और बयानात को काबू में रखें, और ये सोचें, शायद मैंने पहले भी बताया था, मेरे वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह का यह मकूला आपने फरमाया था, मुझसे फरमाया था कि जब कोई बात जबान से निकालो या कलम से लिखो तो ये सोच कर लिखो कि मुझे किसी अदालत में जाकर इसको साबित करना है। अगर साबित कर सकते हो तो लिखो और बोलो, अगर साबित नहीं कर सकते तो उससे खामोश रहो, खामोशी इख्तियार करो, क्योंकि हो सकता है दुनिया ही में तुम्हें पकड़ लिया जाए और अदालत में तलब कर लिया जाए, और यहां अगर तलब ना किया गया तो आखिरत की अदालत में तो हर हाल में जाना ही जाना। और जैसा कि हज़रत मुआज़ से आपने फरमाया कि उन्होंने साफ साफ पूछा कि जो हम बातें करते हैं इस पर भी मुआखजा होगा, इस पर भी गिरफ्त होगी, फरमाया कि हां, सबसे ज्यादा इंसानों को जहन्नम में गिराने वाली चीज उसकी जबान है। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हमारे हालों पर रहम फरमाए और हमें अपनी जबान और कलम को और इजहार व बयान को अल्लाह तबारक व तआला अपनी रजा के मुताबिक काबू में रखने की तौफीक अता फरमाए। और हर किस्म की बुराई से 20 बुराइयां लिखी हैं इमाम अली, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं एक एक करके बयान करूं कि उस समय इमाम अली ने क्या फरमाया, अब किस चीज के बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान और हदीस में क्या बातें आई, तो अंदाजा होगा कि हम किस बला में मुब्तला हैं। अल्लाह ताला अपनी रहमत से इस बला से हमें निजात अता फरमाए और हमारा अंजाम बखैर फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।